अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हो के अपने घरों में खुशबाश शाश प्रशाश हो के। और ये सामने ये हाफ़िज़ कुरान के बच्चों के लिए ना या तैयारी कर रहे हैं असम्बली के लिए। और सामने मौलवी भी निकल आया। मौलवी ने देख लिया ना कि ये हमारी कोई वीडियो या फोटो शूट कर रहे हैं तो वो बहुत ज़्यादा शौकी में आ जाते हैं। और ये मेरी बेटी ना स्कूल जा रही है उसके बाद अनार दिखाते हैं कि ये अनार देखे कितने खूबसूरत लगे हैं। अनार भी हैं, जामुन भी है, माल्टे भी है और बहुत कुछ लगे हुए हैं। समझ नहीं आ रही, बड़े हो जाएंगे तो पता चले कि क्या क्या लगे हुए हैं। उसके बाद अब आपको दिखाते हैं शहतूत और ये जामुन। बच्चे वो तोड़ के ले जाते हैं। ये एक में जामुन है, इसमें शहतूत है। उसके बाद खाते हैं अपने मिनी प्लांट। ये देखो मिनी प्लांट का क्या हाल, क्या सत्यानाश असर करती हैं। वैसे ये सर्दियों में ज़्यादा देर रहते नहीं, जैसे ये सर्दियाँ शुरू होती है साथ ये मुरझाना शुरू हो जाते हैं। पता नहीं मैं इसका इतना कुछ डाल रही हूँ, पानी भी डाल रही हूँ। ये बचे हुए जो है आलू जैसे बॉयल हो गए, चने बॉयल हो गए, इस तरह के जो बचे हुए पानी है ना मैं इसको भी देती हूँ, फिर भी ये ऐसे हो जाता है, पता नहीं क्यों है। और ये चिड़िया के लिए मैं खाना डाल रही हूँ। चिड़िया सुबह से ना बेचारी कितनी दफ़ा चक्कर लगा के गई है, तो बस मैं खाना टाल नहीं सकी तो मैं डाल दूँ। कि मेरी मियाँ कितनी दफ़ा कहते हैं कि आप ना फजर के बाद ना सोया करो, लेकिन क्या करूँ मैं, एक कान से सुनती हूँ दूसरी कान से निकाल देती हूँ। मेरी बेटी स्कूल जाने के बाद ये कपड़ों का कंध डाल के गई है। खैर है, कोई बात नहीं। अब इसको समेटना माँ का काम होता है, फ़र्ज़ होता है। और इसके समेट लिया चीज़ें वगैरह, समेटने के बाद हम आपको दिखाते हैं बैठ के। देखो अल्हम्दुलिल्लाह कितना क्लीन शलीन हो गया है। वैसे जैसे ही देखते हैं ना दिल को सुकून आ जाते हैं। और हम चलते हैं किचन की तरफ। किचन में हम आपको दिखाते हैं खाना शाना, ये क्या कहते हैं बर्तन शर्तन वगैरह जो कुछ भी है वो दिखा रहे हैं। कि ये देखो बर्तन में भी रात को, वैसे हमेशा मेरी यही आदत होती है कि रात को सोने से पहले ना मैं बर्तन धो लेती होती हूँ, लेकिन फिर भी बर्तन पड़े हुए हैं। और उसके बाद चूल्हे दिखाने। ये देखो मैं अपनी मियाँ को बहुत बार कहा कि ये चूल्हे जो है ना रीन्यू कर दो, यानी कि पेंट कर दो इसके, तो बिल्कुल न्यू हो जाएगा। बहुत बुरा हाल हुआ पड़ा है, पता नहीं इसने कब करने हैं। अच्छा कह देते हैं, एक कान से सुनते हैं दूसरे कान से निकाल लेते हैं। और ये हमने खाना शाना वगैरह खा लिया है। और इसके बाद हम क्लीन शलीन करते हैं किचन वगैरह की। और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने किचन को भी क्लीन शलीन कर दिया। ये देखो किचन को भी जैसे ही मैं सिंक की तरफ देखती हूँ ना तो दिल को सुकून हो जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह या अल्लाह पाक तेरा लाख लाख शुक्र है। किचन भी वगैरह एन क्लीन शलीन वगैरह हो गया। उसके बाद हम आपको सूट दिखाते हैं कि ये देखो मैंने सूट का क्या सत्यानाश कर दिया, मुझे पता ही नहीं चला। जैसे ही मैं किचन से फारग होकर निकली तो देखा मेरे ये दुपट्टे के पल्लू का ये सरसों का तेल लगा। वो किचन में तेल पड़ा हुआ था नंगा, मुझे पता ही नहीं, उसके अंदर पूरा दुपट्टे का पल्लू अंदर चला गया, पता ही नहीं। ऐसे मैं काम में लगी रही। बाद में देखा तो ये हाल हुआ पड़ा। इसके बाद मैंने कहा चलो कमीज़ भी देखो, कमीज़ का भी ऐसे ही हुआ पड़ा। ये देखो हिप पे लगा है इतने हिस्से पे। अब मैं ये सोच रही थी कैसे तो डिटोल से तो या हैंड वाश से तो या वो जो खुशबू वाला साबुन है उससे तो या देसी साबुन से तो चलो देसी साबुन से भी तो लेती हूँ। इसका ये शलवार पे भी लगा हुआ है। इतने से ताक में हो तो कोई बात नहीं, पर ये इतनी सी है, लेकिन फिर भी तो लेना बेहतर होता है, क्योंकि दो रंग के कपड़े पहने हुए अच्छे नहीं लगते और ताक लगे हुए भी अच्छे नहीं लगते। जैसे ही ताक लग जाए ना तो फिर वो सूट बेकार हो जाता है, पुराना लगता है। और ये सूट मैंने अल्हम्दुलिल्लाह मैंने तो लिया। उसके बाद मैंने ये कपड़े भी मैंने चेंज कर लिए। ये मैंने कपड़े पहने हैं। चलो हम आपको ऊपर दिखाते हैं कि मैंने कौन से कपड़े वो वॉश करने के बाद वो हो गए हैं क्लीन शलीन। अगर वो हो गया हम आपको दिखाते हैं। चलो चल रहे हैं ऊपर। ये देखो मैंने ये धो के फैलाए हुए हैं। ये देखो एन क्लियर हो गया, ज़्यादा मेहनत करनी नहीं पड़ी। जैसे ही ताक लगता है ना तो फ़ौरन धो लेना चाहिए, क्योंकि फिर ज़्यादा मेहनत नहीं होती। ये देखो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने धो लिए हैं। ये कितना अच्छा क्लीन शलीन हो गया है। वैसे दिल को सुकून गया, अल्लाह तेरा शुक्र है ताक भी उतर गया। और ये देखो मेरा शेडो, ये कैसा लगा है मेरा शेडो। अगर आपको अच्छा लगा है तो बता देना। चलो जी मेरा पाँव भी देख ले, मेरी जूती भी देख ले मैंने किस रंग की पहनी है। और देखें ऊपर चलते ऊपर जाके दिखाते हैं कि ये देखें कितना खूबसूरत है, दुनिया कितनी खूबसूरत है। अल्लाह की बनाई हुई हर चीज़ कितनी खूबसूरत है। आसमान भी देख लें, मस्जिद भी देखें कितना खूबसूरत है। अल्लाह की बनाई हुई हर चीज़ खूबसूरत है। वैसे इंसान जो है वो इतने नाशुक्र हैं, वो अक्सर यही कहते होते हैं कि ज़िंदगी जो है ना, ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं। लेकिन भरोसा तो नहीं है, मौत तो हर इंसान के एक ना एक दिन ज़रूर आनी है। लेकिन आप लोग शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह पाक ने ज़िंदगी दी है, नेमत दी है। ज़िंदगी जो है वो एक नेमत है, लेकिन आप नेमत समझ के ना शुक्र अदा करनी चाहिए। चलो हम आपने आपको बहुत दिखा दिया। हम साए की मुर्गियाँ दिखाते हैं कि ये देखिए अंडे देती हैं
لیکن ہم سایہ کسی کو شیئر ہی نہیں کرنے. انڈے تو ویسے بڑے آج کل مہنگے ہو گئے ہیں. چلے ہم نیچے چلنے ہیں. واشنگ مشین میں کپڑے ڈالتے ہیں کیونکہ واشنگ مشین کے کپڑے بھی بہت زیادہ واش کرنے والے ہوئے ہیں. یہ رہ کے میں نے کپڑے واش کر مشین میں ڈالے ہوئے ہیں. پوری واش کرنے کے بعد الحمدللہ میں نے کپڑے بھی پھیلائے ہیں. یہ 10 منٹ میں کپڑے سوکھ جاتے ہیں. اس کے بعد دکھاتے ہیں اب آپ کو یہ ساسو ماں کیا کر رہی ہے. یہ ساسو ماں نے یہ کپڑے کٹنگ کر رہی ہے, کپڑے سلائی کر رہی ہے. کیا آپ لوگوں کے بھی ایسے ہی کاندھ ٹننا ہے؟ لوگوں کے کپڑے سلائی کرنے کے بعد بھی ایسے کاندھ پھیلاتے ہیں یا ایسے ہی بیٹھ جاتے ہیں؟ اور اس کے بعد میں کپڑے اتار کے لے آئی ہوں نیچے, اور اس کو ایک بعد میں تہہ لگا لیتے ہیں. اس کے بعد ہم آپ کو صوفے پہ یہ ہم نے چادر بچھانی ہے. چادر تو میں کبھی کبھی بچھا لیتی ہوں اکثر, لیکن یہ اکثر یہ کیا کہتے ہیں اکٹھے ہو جاتے ہیں تو بار بار سیٹ کرنا پڑتا ہے. اس کے بعد ہم آپ کو دکھاتے ہیں بیٹی کی یہ منی الماری تو یہ دکھاتے ہیں کپڑے. 1000 کپڑے ہونے کے باوجود بھی سمجھ نہیں آ رہی کون سے کپڑے پہناؤں اس کے. لیکن کچھ میری اپنی مرضی ہوتی ہے, کچھ ان کی مرضی ہوتی ہے, لیکن ان کے 1000 نخرے ہوتے ہیں. چلو یہ پہن لیتے ہیں کپڑے. اب وہ آ گئی ہے, آتے ہی کہتی ہے مجھے پانی دے دو, ٹھنڈا پانی. میں نے اسے بہت کہا کہ پانی نہ پیو ٹھنڈا, ابھی موسم نہیں ٹھیک. کہہ رہی ہے کہ نہیں میں نے برف ڈال کے پینا. آ کے ہاتھ تو ہی نہیں ہے. میں کہی کہ میں ڈال دیتی ہوں, تم ہینڈ واش کراؤ. نہیں کہتی میں نے ڈالنا ہے. میں نے کہا چلو ٹھیک ہے, آپ ڈال دیا. اب وہ اسے ہلا رہی ہے, لا کر وہ سپون لے لینا, سپون سے ہلا لے. چلیے لے بیٹھ کے پیو پانی پی لیا. اس کے بعد ہم آپ کو دکھاتے ہیں اس کے پاؤں کا کیا حال. یہ دیکھو کیا حال کہ جیسے مانگنے والی ہوتی ہے. اب وہ پاؤں نہیں دکھا رہی, وہ چھپا لیتی ہے. اتنا ہی گندے کر کے آتی ہے نا, اسکول سے آتی ہے نا, پاؤں اتنے گندے کر لیتی ہے. ان کی یہی عادت ہوتی ہے اسکول سے آنے کے بعد یہ پنگے لینے کا. یہ پنگے لیتی ہے. پنگے لینے کے بعد الحمدللہ فائنلی اس نے اپنی پسند کے یہ کپڑے نکال ہی لیے. پر پھر بھی کہہ رہی ہے میں نے شلوار پہنی ہے, میں نے پینٹ نہیں پہنی. پر پھر بھی پینٹ تو پہنی ہے. یہ رکھے کہاں کو لے کے جانی, پہن کے تو ختم کرے نا. کہہ رہی ہے نہیں میں نے پہنی ہے. اللہ اللہ کر کے منتیں کر کے اس نے کپڑے پہنے ہیں. فائنلی ہم آپ کو دکھاتے ہیں یہ سبزی, کہ یہ دیکھیں میں نے سبزی بنائی ہے. اور یہ ہے کریلے نے کٹنگ کر کے رکھے. اور یہ شملہ کٹ کے میری تو بس ہو گئی ہے. اکیلے میں سارے کام کرنے. گھر کی جو بڑی بہو ہوتی ہے وہ اکیلے ہی کر کے سارے کام سنبھالتی ہے, ساتھ تو کوئی ہیلپ کرتا ہی نہیں ہے, اکیلے ہی مجھے کرنا پڑتا ہے. یہ دیکھیں میں نے کر لیا ہے, یہ کریلے شملہ سارا کچھ ہو گیا الحمدللہ. ساتھ میں میری بیٹی یہ کام کر رہی ہے, کیونکہ نہ سمجھ آ رہی ہے نا تو پھر پوچھ لیتی ہے. تو میں بتا دیتی ہوں. کہہ رہی ہے دیکھو میتھ ویسے اس کا فیوریٹ سبجیکٹ ہے, مجھے پسند نہیں ہے میتھ. اور اس کے بعد کھاتی میں نے الحمدللہ ہانڈی کے لیے یہ کٹنگ کر کے رکھے ہیں. یہ ٹماٹر, ٹینڈیاں, پیاز کٹنا مجھے بالکل پسند نہیں, لیکن پھر بھی کٹنگ کرنی پڑتی ہے کیونکہ آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں میرے. اور اس کے نیچے رکھے آلو بوائل کرنے کے نیچے. ایسے ہی گیس آتی ہے نا تو ہم اس سب چیزوں کو نا 5 منٹوں میں ڈال کے مکس کر کے فارغ ہو جاتے ہیں. اور یہ ادھر لیپ ٹاپ کو لگی ہوئی ہے. بھائی میں آپ کو موسم دکھاتی ہوں کہ دیکھو موسم کتنا خوبصورت ہے. یہ دیکھو بادل ہو رہے ہوئے ہیں, لگتا ہے کہ آج بھی بارش ہونی ہے. کہتے ہیں کہ جب بھی بارش ہوتی ہے نا کوئی بھی جو بھی دعا مانگو نا تو وہ قبول ہو جاتی ہے. کیا آپ لوگ بھی ایسے ہی کرتے ہیں یا تسبیح کرتے ہیں استغفار کی؟ ویسے تسبیح بھی کر لینی چاہیے, زیادہ بہتر ہوتی ہے. دعا بھی مانگ لینی چاہیے, وہ بھی بہتر ہوتی ہے. انسان کی اپنی مرضی ہوتی ہے. اور میں تو جا کے دکھاتی کہ یہ دیکھیں ایسے بیٹھی ہے. کب سے ایسے بیٹھی سے کوئی پتہ نہیں ہے کہ میں سامنے کھڑی ہوں کہ نہیں. اور جیسے ہی میں نے اسے کہا تھا نا کہ منہ بند کر کے لیپ ٹاپ دکھا کر مکھی اندر چلی جانی ہے, تو کہتی ہے خیر کوئی نہیں, میں منہ کھول کے دیکھوں کہ میں ایسے ہی ٹھیک ہوں. جیسے ہی میں منہ کھول کے دیکھنے لگی نا تو اسے ہنسنی شروع ہو گئی. جیسے ہی میں نے اسے کہا تھا لیپ ٹاپ بند کر کے تم سو جاؤ, کہتی نہیں میں نے نہیں سونا, مجھے نیند نہیں آ رہی. اور اس کے بعد ہم بیٹھے ہیں تو نماز پڑھنے کے لیے. اور شکر الحمدللہ میں نے نماز پڑھ لی ہے. اور آپ لوگ بھی نماز پڑھ لیجیے گا کیونکہ نماز نا انسان کے لیے بہت ضروری ہے. چاہے سونے کی تیاری کرتے ہیں اور سونے سے پہلے ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ یہ میں لوشن یوز کر رہی ہوں اولیویا کا. ہاتھوں میں اور پاؤں میں یہ یوز کرتی ہوں. فیس میں کر لیتی ہوں کبھی کبھی, لیکن اکثر ہاتھ اور پاؤں کے لیے میں یہی لوشن یوز کرتی ہوں. اور یہ ٹیب لگاتی ہے. یہ میری بیٹی کی عادت ہے کیونکہ وہ ہر چیز پہ وہ ٹیب لگاتی رہتی ہے. اور یہ میری بیٹی اکٹھی مٹھی ہوئی ہے, مجھے لگا ہے شاید اس کو ٹھنڈ لگ رہی ہے. میں نے سوچا کہ چلو اس کے اوپر یہ چادر دے دوں, ٹھنڈ سے بچے. کیا آپ لوگ بھی ایسے ہی کرتے ہیں؟ اور یہ جو بیٹی ہے نا رات کو سونے سے پہلے اس پہ بڑا پیار آتا ہے, پاریاں کرتے ہیں, پھر پچھتاوا بھی ہوتا ہے کہ کاش ہم اس کو کچھ نہ ہی کہتے نہ ڈانٹ دیں, لیکن ہو جاتا ہے. کیا کریں, غلط کام ہے نا تو پھر ماں نے ڈانٹنا ہوتا ہے کہ ایسے کام نہیں کرنا چاہیے.
اور یہ ہے کہ رات کو سونے سے پہلے آپ کو چاہیے کہ بچوں کے اوپر چاروں کل آیت الکرسی پڑھ کے پھونک مارا کر اپنے اوپر بھی۔ مچھروں کا موسم آ گیا، یہ چاروں طرف میں نے مچھردانی لگائی ہوئی ہے کیونکہ رات کو سکون سے نیند آتے ہیں۔ گرمیاں شروع ہونے والی ہے، اس لیے یہ میں تھوڑے دنوں یعنی 1 منتھ کے لیے یہ میں مچھردانی لگاتی ہوں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے لائک کرنا، کمنٹ کرنا، شیئر کرنا اور سبسکرائب کرنا۔ اپنا خیال رکھنا۔ اللہ حافظ۔